بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حافظہ ندا ٹی وی کے معزز دیکھنے اور سننے والوں، السلام علیکم۔ آج کی جو میری ویڈیو ہے اس کا موضوع ہے مقروض جنت میں نہیں جائے گا۔ حضرت محمد بن عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرض کے بارے میں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، اگر کوئی آدمی اللہ کی راہ میں شہید کر دیا جائے وہ پھر زندہ ہو، پھر اللہ کی راہ میں شہید کر دیا جائے پھر زندہ ہو، پھر اللہ کی راہ میں شہید کر دیا جائے پھر زندہ ہو، اور اس کے ذمہ قرض ہو تو وہ جنت میں نہیں جائے گا حتیٰ کہ اس کا قرض ادا کر دیا جائے۔ اللہ پاک ہمیں ہمارے قرضوں کی ادائیگی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں، صدقہ جاریہ سمجھ کر مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے، ہمیشہ مسکراتے رہیے۔